लाहौर समेत मुल्क भर में मसीही बिरादरी क्रिसमस मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाएगी। हर तरफ खुशियों के रंग, शहर भर के गिरजाघरों में दुआया तकरीबात, क्रिसमस ट्रीज चमक उठे। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। गवर्नर और वजीर आला पंजाब की मसीही बिरादरी को क्रिसमस पर मुबारकबाद। शहर भर के गिरजाघरों में दुआया तकरीबात का एहतमाम। कैथेड्रल चर्च मॉल रोड में क्रिसमस के हवाले से दुआया तकरीब। मसीही बिरादरी कसीर तादाद में शरीक। सेंट एंथनी और सीक्रेट हार्ट कैथेड्रल चर्च रीगल चौक में भी क्रिसमस की तकरीबात सजाई गई। वज़ीर आला का क्रिसमस पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम का हुक्म। मरियम नवाज के गिरजाघरों में दुआया तकरीबात की सिक्योरिटी मज़ीद बेहतर बनाने की हिदायत। तमाम ज़िले इंतजामिया और पुलिस अफसरान को क्रिसमस इंतजाम की निगरानी करने का हुक्म। कहा कि सिक्योरिटी में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पुलिस एहलकार मुल्क दुश्मन अनासिर पर कड़ी नजर रखें। IG डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा कि तमाम मकातिब फिक्र के रहनुमा क्रिसमस पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का फरोग यकीनी बनाएं। CCPO लाहौर बोले कि शहर में गिरजाघरों की सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए। क्रिसमस और कायद-ए-आज़म डे पर पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। लाहौर समेत पंजाब में 30,000 अफसरान और एहलकार तैनात होंगे। शहर के 622 गिरजाघर A, B, C और D कैटेगरीज में तकसीम। कैमरे, मेटल डिटेक्टर्स और वॉक थ्रू गेट्स भी नस्ब। खबरदार, होशियार, हुल्लड़बाजी और वन व्हीलिंग के खिलाफ एक्शन होगा। डॉल्फिन स्क्वाड का भी क्रिसमस पर स्पेशल सिक्योरिटी प्लान। डॉल्फिन के 200 जायद जवान गिरजाघरों की सिक्योरिटी पर मामूर। डॉल्फिन स्क्वाड शहर के तमाम गिरजाघरों और हसास मकामात पर पेट्रोलिंग करेंगे। अल-हमरा के मसीही मुलाजमीन में ईदी चेक तकसीम करने की तकरीब। सूबाई वज़ीर इत्तलात असमा बुखारी ने चेक तकसीम किए। कहा कि क्रिश्चियन कम्युनिटी वज़ीर आला के दिल के करीब है। नवाज शरीफ ने अल-हमरा बनाया, अब मरियम नवाज की क़यादत में इसको जदीद बनाएंगे। पंजाब असेंबली में क्रिसमस डे की मुनासबत से तकरीब। डिप्टी स्पीकर मलिक ज़हीर इकबाल चन्नड़ बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। कहा कि मजहबी अक़लियतों को हमारे मुआशरे के अहम रुकन के तौर पर तस्लीम किया जाता है। तमाम मजहबी कम्यूनिटी को खिदमात को तस्लीम करते हैं। क्रिसमस के हवाले से शहर भर में तकरीबात। कमिश्नर लाहौर ऑफिस में मसीही मुलाजमीन के एहसास में तकरीब। कमिश्नर जैद बिन मकसूद ने मसीही मुलाजमीन के हमरा केक काटा। और PDM में पंजाब हेड ऑफिस में मसीही बरादरी के लिए खुसूसी तकरीब। DG इरफान अली काठिया ने मसीही मुलाजमीन में ईदी तकसीम की। कैपिटल सिटी पुलिस हेडक्वार्टर्स में भी क्रिसमस की मुनासबत से तकरीब। CCPO बिलाल सदीक कमयाना ने मसीही मुलाजमीन के हमरा क्रिसमस केक काटा। वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड के ज़ेर एहतमाम भी क्रिसमस के हवाले से तकरीब। सदर वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड ब्रिगेडियर मुज़म्मिल हुसैन की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में क्रिसमस का केक काटने की तकरीब मुनक्किद की गई। यूनिवर्सिटी स्टाफ और मसीही मुलाजमीन की कसीर तादाद शरीक हुई। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर में क्रिसमस की मुनासबत से तकरीब। स्पेशल सेक्रेटरी ऑपरेशन तारिक महमूद ने केक काटा। UET लाहौर के ज़ेर एहतमाम क्रिसमस की मुनासबत से खुसूसी तकरीब। वाइस चांसलर UET प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर ने मुलाजमीन को पेश की तनख्वाह और तहाइफ दिए। उधर पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सालगिरह और क्रिसमस के हवाले से तकरीब हुई। लिबर्टी खिदमत मरकज में क्रिसमस केक काटने की तकरीब। SP मॉलटाउन ने मसीही बरादरी के हमरा क्रिसमस केक काटा। स्पोर्ट पंजाब में क्रिसमस के हवाले से तकरीब। DG स्पोर्ट्स पंजाब की खुसूसी शिरकत। खिजर अफजाल चौधरी ने तमाम मसीही मुलाजमीन के साथ क्रिसमस का केक काटा। सदर मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आज सालगिरह। साबिक वज़ीर-ए-आज़म 75 बरस के हो गए। अज़ीज़ व अकारिब, लीगी रहनुमाओं और कारकुनों की जानिब से नेक तमन्नाएं।
بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح اور میاں محمد نواز شریف کی سالگرہ کے حوالے سے تقریب ممبر صوبائی اسمبلی میاں مرقوب احمد نے بانی پاکستان اور صدر نون لیگ میاں نواز شریف کی سالگرہ کا کیک کاٹا. کہا کہ قائد اعظم نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں سے ملک لے کر دیا. میاں نواز شریف کے دور میں ملک نے ترقی کی. پنجاب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں فاصلے کم ہونے لگے. لاہور رنگ کو گورنر ہاؤس میں ہونے والے اجلاس کی تفصیلات مل گئیں. اجلاس میں طے پایا کہ پیپلز پارٹی کو ملتان اور رحیم یار خان کی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کی سربراہی ملے گی. پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی کو بھی لیگی رکن کے طور پر فنڈ ملے گا. ضلعی سطح پر پرائز کنٹرول کمیٹیوں میں پیپلز پارٹی کو بھی شامل کیا جائے گا. پنجاب اسمبلی کا ایوان اجتماعات اور کانفرنسز کے لیے استعمال ہوگا. اسپیکر نے ایوان ستھرا پنجاب کانفرنس کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دے دی. ستھرا پنجاب کانفرنس 27 دسمبر کو ہوگی. کانفرنس میں ارکان اسمبلی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز کے سی ای اوز شرکت کریں گے. پی ٹی آئی کے گنڈے دھمکیاں دے رہے ہیں تحفظ فراہم کیا جائے. سابق پی ٹی آئی رہنما جاوید بدر نے آئی جی پنجاب سے تحفظ مانگ لیا. کہا کہ میں نے بانی کی کرپشن 2 دہشت گردوں کو بے نقاب کیا. پرویز الہی کے دور حکومت میں بھی ایف آئی اے کے ذریعے سے دباؤ ڈلوایا گیا. چیف سیکرٹری زاہد اختر سامان کی زیر صدارت سیکرٹریز کانفرنس محکمانہ اصلاحات ای گورننس اور سالانہ ترقیاتی پروگرام کا جائزہ لیا. پنجاب میں ہیومن ریسورس مینجمنٹ سسٹم کو پیپر لیس بنانے کی ہدایت. سرکاری اداروں کو اپنی ویب سائٹ فعال کرنے کا حکم. لاہور ہائی کورٹ کا دارالامان اور چائلڈ پروٹیکشن بیوروز سے متعلق بڑا فیصلہ. پنجاب کے تمام دارالامان سے مرد ملازمین کو ہٹانے کا حکم. عدالت کی شیلٹر ہومز کی نگرانی کے لیے ڈیٹا بیس اور سافٹ ویئر بنانے کی ہدایت. تمام دارالامان کے داخلی اور احاطے میں کیمرے لگانے کا بھی حکم. جسٹس علی باقر نجفی قائم مقام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مقرر. چیف جسٹس عالیہ نیلم آج سے 2 جنوری تک نشی دورے پر بیرون ملک جائیں گی. وفاقی حکومت نے قائم مقام چیف جسٹس کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی چیئرمین پی ایس سی سے ملاقات. محمد عبدالعزیز کی محکمہ صحت میں بھرتیوں کے حوالے سے بریفنگ. صوبائی وزیر نے بھرتیوں کے عمل کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی گزارشات پیش کی. نیک خواہشات کا بھی اظہار. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کے زیر صدارت اجلاس. بنیادی اور دیہی مراکز صحت کی ریویمپنگ، ادویات سمیت صحت عامہ کی سہولیات کا جائزہ لیا. سرکاری اسپتالوں، بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں اسٹاف کی فائر فائٹنگ ڈرل ٹریننگ کرانے کی ہدایت. صوبائی وزیر صنعت چودھری شفیع حسین کی زیر صدارت اجلاس. 13 نکاتی ایجنڈا زیر غور آیا. چیف منسٹر آسان کاروبار اور چیف منسٹر کاروبار کارڈ اسکیموں کی منظوری. بورڈ نے مختلف اسمال انڈسٹریل اسٹیٹس میں 63 پراپرٹیز کی نیلامی کی بھی منظوری دی. ڈائریکٹر جنرل نیب لاہور تبدیل. ڈی جی نیب امجد مجید اولک کو ڈائریکٹر جنرل آپریشنز نیب ہیڈ کوارٹرز تعینات کر دیا گیا. محمد احترام ڈار ڈائریکٹر جنرل نیب مقرر. نوٹیفیکیشن جاری. محکمہ داخلہ پنجاب کا اسلحہ لائسنس کے حوالے سے انقلابی اقدام. اسلحہ لائسنس کے اختیارات ڈپٹی کمشنرز کو منتقل کر دیے. اختیارات کی منتقلی پنجاب آرمز رولز 2023 کے تحت کی گئی. ڈپلیکیٹ اسلحہ لائسنس کے اختیارات بھی ڈپٹی کمشنرز کو سونپ دیے گئے. پینشن رولز میں ترمیم، لیو انکیشمنٹ اور رورل 17A کا خاتمہ. پنجاب سول سیکریٹریٹ میں سرکاری ملازمین کا احتجاجی مظاہرہ. سرکاری ملازمین کا مطالبات فوری منظور کرنے کا مطالبہ. کہا کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا. فضائی آلودگی نے پھر سے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں چوتھے نمبر پر. شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 270 سے زائد ریکارڈ.
آلودہ فضا سے شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے، ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاط کا مشورہ۔ اور دسمبر کی سرد رت میں سجی شام غزل، الحمرا آرٹس کونسل کی جانب سے خوبصورت شام کا انعقاد کیا گیا۔ نامور گلوکاروں نے کلاسیکل موسیقی کے ایسے انداز میں پیش کیا کہ غزل کے بادشاہ استاد مہدی حسن کی یاد تازہ ہو گئی۔